अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी, मैं हूँ आपका मेज़बान जी खालिद महमूद अवान, और आपके साथ कैरियर गाइडेंस एंड काउंसलिंग इस हवाले से आज आपसे कुछ गुफ्तगू करना चाहता हूँ। बहुत सारे बच्चे हमारे ऐसे हैं जो मैट्रिक करने के बाद मुख्तलिफ़ फ़ील्ड्स में आगे नहीं जा पाते, या FA या FSC करके उसके बाद बेचारे परेशान होते हैं और अच्छी फील्ड नहीं चुन पाते, जिसकी वजह से करके बहुत सारे उनके लिए मसाइल बनते हैं और माशरे को मुफीद शहरी नहीं बन सकते। इस हवाले से उनको सही गाइडेंस और सही लाइन, जिसकी वजह से करके आगे मुस्तकबिल में जाकर वो मुफीद शहरी बन सकें, अपने घर वालों के लिए, अपने वालिदैन के लिए, अपनी फैमिली के लिए एक सपोर्टिव मेंबर बन सकें। उस हवाले से आज आपसे मैं यहाँ पे गुफ्तगू करूँगा, और ये टेक्निकल एजुकेशन है टेप्टा गवर्नमेंट कॉलेज ऑफ टेक्नोलॉजी PF रोड सरगोदा में। इस वक्त मैं आपके साथ मौजूद हूँ। हमारे साथ ये प्रिंसिपल साहब मौजूद हैं, तो ये अपना तारुफ भी कराएंगे, और उसके बाद फिर कौन कौन से कोर्सेज़ हैं जो आप मैट्रिक के बाद कर सकते हैं। और चूँकि आज का ये मैट्रिक का रिज़ल्ट जो है वो तकरीबन 15 जुलाई तक, यानी तकरीबन एक महीना है अभी, 15 जुलाई तक इंशाल्लाह ये इसके लगभग आ जाएगा। तो उस हवाले से आपको गाइडेंस देंगे और आपको रहनुमाई करेंगे कि कौन कौन से कोर्सेज़ हमारे पास हैं, वो कितने कितने ड्यूरेशन के हैं, और उनका आगे बेनिफिट क्या है, उनका स्कोप क्या है, और उनका क्राइटेरिया क्या है एडमिशन का, कितने % मार्क्स आप लेंगे तो यहाँ पे किस किस फील्ड में आप ले सकते हैं, और आगे आपके लिए मुस्तकबिल आपका अच्छा हो सके। तो जी इस हवाले से आपसे बात करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, शुक्रिया जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इंजीनियर इफ्तिखार अहमद, प्रिंसिपल गवर्नमेंट कॉलेज ऑफ टेक्नोलॉजी PF सरगोदा से आपसे मुखातब हूँ। जिस तरह खालिद साहब ने फरमाया कि ये आज हाजिर हुए हमारे पास तो इन्फॉर्मेशन के लिए, तो मैं सबसे पहले ये इनका शुक्रिया अदा करता हूँ कि यहाँ तशरीफ़ लाए, और हमारे बहुत से बच्चे जो मैट्रिक करने के बाद सर्च में होते हैं कि वो आगे क्या करें, तो उस सिलसिले में कुछ थोड़ी सी गाइडेंस आपको दी जाए या इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की जाए। तो एक तो मैं ये बता दूं कि हमने बाकायदा कैंपेन लॉन्च करते हैं, दिसंबर के बाद शुरू हो जाते हैं। तो बड़े बड़े जो हमारे स्कूल्स हैं, बड़ी बड़ी तहसील में भी, सरगोदा शहर में भी, उसमें हमारी टीम जाती है। बाद का छोटे स्कूल प्राइवेट रह जाती हैं, अगर बड़े बड़े स्कूल में सारी हमारी टीम जाती है, जिसमें हम अपनी प्रेजेंटेशन देते हैं, टीचर जाके और गाइड करते हैं कि बच्चों ने मैट्रिक साइंस जिन्होंने की है उन्होंने उसके बाद किस किस कोर्स में दाखिला है। मेन तो सबसे पहले टेक्निकल एजुकेशन की मैं बात करूँगा। ये जनरल एजुकेशन से दो तालीमी, एक जनरल एजुकेशन है जिसमें हर बंदा समझता है कि मैट्रिक के बाद उसने जनरल में जाना है, मुख्तलिफ MA MSc या मुख्तलिफ इंजीनियरिंग की शक्ल में मेडिकल लाइन में जाना है। और दूसरा टेक्निकल एजुकेशन जो है, उसमें हमारे पास जो डिप्लोमा लेवल पे हो रही है वो डिस्ट्रिक्ट में भी हो रही है, मुख्तलिफ डिस्ट्रिक्ट में हमारे पास सरगोदा में बड़ा जा रहा है, बाकी वोकेशनल स्ट्रीम भी हमारी जिसमें शॉर्ट कोर्स भी होते हैं। तो टेक्निकल एजुकेशन ऐसी एजुकेशन है जिसमें मैट्रिक के बाद बच्चा आसानी से 3 साल की एजुकेशन हासिल करने के बाद अमली तौर पे फील्ड में आ सकते हैं और अपने आप को कमाने के काबिल बना सकते हैं। तो ये ऐसी एजुकेशन है जो स्किल बच्चे को प्रोवाइड करती है। हमारे इदारे में वैसे तो पूरे पंजाब में 40 के करीब टेक्नोलॉजी चल रही है, 33+। हमारे इदारे में 5 टेक्नोलॉजी, बल्कि 6ठी दफ़ा कंप्यूटर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी भी शाम में शुरू हो रही है। तो 5 टेक्नोलॉजी हमारे कॉलेज में शुरू से चल रही है, जब से 68 से इदारा बना हुआ है। तो उसमें सिविल टेक्नोलॉजी है, मैकेनिकल टेक्नोलॉजी है, इलेक्ट्रिकल टेक्नोलॉजी है, इंस्ट्रूमेंटेशन और इलेक्ट्रॉनिक्स। शाम में इस दफ़ा हमने कंप्यूटर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी स्टार्ट करनी है पहली दफ़ा। इसका क्राइटेरिया ये होता है कि बच्चा जो मैट्रिक साइंस के इम्तहान देता है वो दाखिल होता है, आर्ट्स वाले के लिए दाखिल नहीं होता, दाखिला इसमें नहीं होता। और बाकी ये कि पिछले साल से अथॉरिटी ने हमें ये अलाउ किया हुआ है कि वो बच्चे जिन्होंने 9th का एग्ज़ाम पास किया हुआ है और मैट्रिक का रिजल्ट वेटेड है, उनको हम 9th के रिजल्ट की बुनियाद पर दाखिला शुरू कर रहे हैं। हमारा दाखिला शुरू हो चुका है, पिछले साल भी हमने किया था, अभी भी हमारे प्रॉस्पेक्टस भी सेल हो रहे हैं, एप्लीकेशन हम ले रहे हैं, और मेरिट लिस्ट बाकायदा बनेगी। हमारे जो मेरिट में नंबर काउंट होते हैं वो 4 सब्जेक्ट के होते हैं, मैथ, इंग्लिश, फिजिक्स, केमिस्ट्री। इन नंबरों के हिसाब से मेरिट बनता है। अगर किसी बच्चे ने कंप्यूटर पढ़ा हो या कोई टेक्निकल सब्जेक्ट पढ़ा तो उसको 20 नंबर उसमें मेरिट में ऐड हो जाते हैं। उस मेरिट की बुनियाद पर बच्चे का दाखिला होता है 9th के रिजल्ट पे। फिर ये सर ये बताएं कि कितने % मार्क्स होने चाहिए इन सब्जेक्ट्स में आपके? वो हम तो मेरिट पे करते हैं, मतलब जो बच्चे अप्लाई करेंगे ना, पास होना ज़रूरी है।
اپلائی کرنے کے لیے پاس ہونا ضروری ہے. نارمل 60% سے زیادہ بچے ہم رکھتے ہیں, اس سے کم نہیں ہوتے داخل, کیونکہ وہ سیٹیں جو ہماری ہیں وہ سیٹیں الاؤ ہمیں فکس کی ہوئی ہیں گورنمنٹ. مثال کے طور پر سول ٹیکنالوجی میں 50 بچوں کے 2 سیکشن صبح کی 50 کا شام کے, آپ 150 سے زیادہ ہم سول میں نہیں رکھ سکتے. اس طرح مختلف مکینیکل میں 60 کی یہ 2 سیکشن مکینیکل میں صبح کے 60 کے, ایک شام کے. اس طرح جو ہماری سیٹ ایلوکیٹ کی گئی ہیں اس کے مطابق ہم نے جو بچے اپلائی کریں گے ان کو ہم نے جو اچھے بچے میرے والے جو ٹاپ پہ ہیں ان کو ہم نے ریکروٹ کرنا ہے, ان کو رکھنا ہے ہم نے. باقی بچے رہ جائیں گے وہ اس طرح کریں گے. اسی طرح جب یہ 9th کی بیس پہ جو ہماری سیٹیں فل ہو جائیں گی, جو سیٹیں بچ جائیں گی, پھر میٹرک کے رزلٹ کے بعد بھی ہم نے دوبارہ میڈلسٹ بنایا ہے. اب وہ میٹرک کے نمبروں کے ساتھ بھی ہوگا. تو اس طرح ہم 9th جو بچے پاس ہیں ان کو پہلے موقع دے رہے ہیں تاکہ وہ ادھر ادھر اپنے آپ کو کوئی غلط جگہ ایڈجسٹ نہ کر لیں, وہ ٹیکنیکل ایجوکیشن میں آ کے اپنا فیوچر سیکیور کریں. تو 9th کی بیس پہ داخلہ کنفرم ہو جائے گا جو آج کل ہو رہا ہے ہمارا. اسی طرح میٹرک کا جب رزلٹ آئے گا اس کے بعد جو سیٹیں ہماری بچ جائیں گی اس میں جی ٹھیک ہے سر. اچھا یہ جو 9th کے میرٹ آپ کے 9th کے رزلٹ کے حوالے سے آپ کریں گے تو یہ ایڈمیشن آپ کے کب شروع ہوتے ہیں؟ ہمارے ایڈمیشن یہ جیسے سیشن ہمارا کلوز ہوتا ہے نا مئی میں, جون میں ہمارا اسٹارٹ ہو جاتا ہے, بلکہ مئی میں ہم پاسپورٹ دینا شروع کر دیتے ہیں. اب آج کل ہمارے ادارے 30 جون تک ہم نے 28 جون تک درخواستیں لینی ہے 9th کی بیس پہ. 30 کو میرٹ لسٹ میں ڈالی اور 2-3 کو ہم نے داخلہ کرنا 9th کی بیس پہ, 2-3 جولائی کو. اور سر یہ جو آگے آپ اس کے کورسز آپ نے بتائے ہیں میکینیکل ہے یا یہ جو ٹیکنالوجی یہ ہماری 3 جو بیسک ٹیکنالوجی ہیں جو گریجویشن لیول پہ بھی ہوتی ہیں, سول, میکینیکل, الیکٹریکل, باقی الیکٹرانکس ٹیکنالوجی اس میں وہ 2 چھوٹی ٹیکنالوجیز بھی ہیں. لیکن پانچوں ٹیکنالوجی میں 3 سال کا DA ڈپلوما ہم کرواتے ہیں. ڈپلوما اسوسیٹ انجینئر کے نام سے. اور ٹیکنیکل ایجوکیشن جو ہے اس میں, اور پنجاب بورڈ آف ٹیکنیکل ایجوکیشن جو اس کا ایگزام لیتا ہے وہ اس کو سرٹیفائی کرتا ہے. تو اس کی بنیاد پہ بچے گورنمنٹ جاب میں بھی جا سکتے ہیں. یعنی کہ میٹرک کے بعد 3 سال لگانے کے بعد اگر بچہ کو FA/FSC کر کے آیا تو اس کو میٹرک کی بیس بھی ہم نے لینا ہے. لیکن اس FA/FSC کا اس ایڈمیشن میں صرف یہ فرق ہوگا کہ اس کے ایج ریلیکسیشن 2 سال کی ایج ریلیکسیشن کو مل جائے گی. ادروائز اس کو میٹرک سائنس کی بنیاد پر داخلہ دے کے اس کو پڑھانا بھی اس طرح جیسے میٹرک والا بچے پڑھتے ہیں. جی یہ تمام کورسز آپ کے میٹرک بیس پہ میٹرک سائنس کے ساتھ. ٹھیک ہے. میٹرک آرٹس والے بچے بعد کا ہماری جو ویکیشنل اسکیم ہے اس میں شارٹ کورسز میں داخل ہوتے ہیں. جی وہ 6 مہینے کا مثال کا بھی ہوتے ہیں. جی سر. اور کوئی کوشچن آپ کو؟ جی سر, تو یہ جو آپ نے مختلف سارے بتائیں کہ یہ ٹیکنالوجیز کے, تو اس میں سارے کتنے پیریڈ کے ہیں اور آگے ان کا اسکوپ کیا کہاں کس فیلڈ میں جا کے یہ اپنا کام؟ 5 ہماری ٹیکنالوجی اس ادارے میں چل رہی, 6 ہماری جو کمپیوٹر کی شروع ہو رہی ہے. ان 6 کے 6 جو ڈپلوما ہے ڈیولپر یہ 3 سال کا ڈیوریشن ہے. 3 سال ریگولر سالانہ بیس پر کا ایگزام ہوتا ہے. تو میرے کلاسز ہوتی ہیں, اس کے بعد باقی جو منتھلی ٹیسٹ ہوتے ہیں, باقی وہ شیڈول اس کے مطابق ہے. 3 سال اس کا ڈیوریشن ہے, جس کے بعد بچہ جو ہے کمپلیٹ ڈپلوما کرنے کے بعد پرائیویٹ سیکٹر میں بھی جا سکتا ہے, ریلیونٹ فیلڈ میں گورنمنٹ سیکٹر میں بھی جا سکتا ہے, آؤٹ آف کنٹری بھی ہمارے پاس بچے جاتے ہیں. گورنمنٹ سیکٹر میں کون سی ایسی فیلڈ ہے جس میں جا سکتے ہیں؟ جو سول والے بچے جو ہے نا وہ ہائی وے ڈپارٹمنٹ ہے, اس کے بعد MES ہے, اس کے بعد واپڈا ہے, اس کے علاوہ جناب CNW ہے, اریگیشن ہے. یہ سارے محکمے جتنے گورنمنٹ کے ہیں اس میں سول کی تقریباً جاب ہوتی ہے. اس طرح الیکٹریکل جو ہے ہماری جو ڈپلوما ہے اس میں واپڈا میں بھی جاتے ہیں, ٹیلی کمیونیکیشن میں بھی جاتے ہیں. پرائیویٹ سیکٹر میں لوگ کافی کام کرتے ہیں. اس طرح مختلف انڈسٹریز میں, اس طرح مکینیکل میں بھی ہمارے مختلف شعبے ہیں, مختلف اکثر ہمارے بچے جو ہے ساری ٹیکنالوجی میں ڈپلوما کرنے کے بعد اٹامک انرجی اور مختلف جگہ پہ ہر فیلڈ میں ہماری جاب ہوتی ہے ڈپلوما لیول کی. تو گورنمنٹ سیکٹر میں بھی ہے, پرائیویٹ سیکٹر میں بھی ہے, انڈسٹری میں بھی. اس کے علاوہ بچے خود اپنا کام بھی کر سکتے ہیں, خود اپنا اسپیڈ اسٹارٹ کر سکتے ہیں, خود اپنی قابل اپنے بنا سکتے ہیں. آؤٹ آف کنٹری فارن کنٹری میں بھی جاتے ہیں اور بڑی اچھی ارننگ کرتے ہیں. تو ہر قسم کے آپشن بچوں کو موجود ہیں, جو اس کا ایپٹیٹیوڈ ہو ہم اس کو تیار کرتے ہیں. یعنی اچھا پاکستانی, اچھا مسلمان, اچھا ٹیکنالوجسٹ بناتے ہیں تاکہ وہ جہاں بھی جائے جا کے ملک کا نام بھی روشن کرے اور اپنے والدین کو بھی سپورٹ کرے. سر کہ فیس شیڈول وغیرہ وہ فیس شیڈول جو ہے نا اتنی زیادہ نہیں, گورنمنٹ کا ادارہ ہے, فیسلٹی بہت زیادہ ہے, کروڑ کی مشینری ہے, پرائیویٹ سیکٹر وہ افورڈ نہیں کر سکتا. تو جو صبح والی فیس ہے وہ ہماری تقریباً 20,000 کے قریب ہے پورے سال کی, وہ بھی ہم انسٹالمنٹس میں لے لیتے ہیں. اسی طرح جو شام والی ہے وہ کوئی 28,000 کے قریب ہے, 30,000 کے قریب ہے, وہ بھی انسٹالمنٹ میں 2 انسٹالمنٹ میں لے لیتے ہیں, 2003 میں بھی لے لیتے ہیں. تو وہ مطلب ہے کہ بچوں کو فیل ہی نہیں ہوتا کہ وہ پورے سال کی تھوڑی فیس میں اتنا اچھی ایجوکیشن حاصل کریں.
باقی جو فیسلٹیز ہیں، ٹرانسپورٹ ہے، ہاسٹل ہیں، باقی کروڑوں کا سامان ہے لیبارٹری میں جو بچے پریکٹیکل اسکل حاصل کرتے ہیں. تو یہ ساری فیسلٹیز اتنے کم پیسوں میں پرائیویٹ سیکٹر پرووائڈ کر ہی نہیں سکتے. اور سر ایج لمٹ کیا ہے؟ یہ 18 سال کی ہماری ایج ہوتی ہے ریگولر داخلے کے لیے صبح کے لیے. جی. شام کے لیے اور ان ٹیکنالوجی میں ہمارے شام کے پاس بھی داخلے ہیں انسٹرومنٹ کے علاوہ. انسٹرومنٹ انٹرنس میں شام کو نہیں ہے، باقی سول میکینیکل ایکٹیو اور کمپیوٹر یہ شام کو بھی ہے. شام کی لمٹ 45 تک ہے، وہ ایشو نہیں ہے. صبح والی 18 سال اس میں پھر ریلیکسیشن بھی ہو جاتی ہے. جی سر، آپ کا بہت شکریہ. جی ابھی آپ نے یہ ساری گفتگو سنی کہ کس فیلڈ میں آپ جا سکتے ہیں، ایڈمیشن لے سکتے ہیں، اپنا مستقبل بنا سکتے ہیں، اپنے قوم کے لیے ایک مفید شہری بن سکتے ہیں، اپنے فیملی کے لیے ایک سپورٹیو ممبر بن سکتے ہیں. میں امید کرتا ہوں انشاءاللہ جی آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئے گی. اس کو لائک کریں، اس کو شیئر کریں، اس کو سبسکرائب کریں. انشاءاللہ میں امید کرتا ہوں کہ آپ کے لیے ایک بہت اچھا مستقبل ان اداروں میں، ٹیکنیکل اداروں میں ہوگا. اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی ناصر ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پاکستان زندہ باد.